میرے خیال میں ایک عام شہری کی حیثیت سے مجھے تو بڑا اہم دورہ یہ لگ رہا ہے، اور جس طرح سے ہماری معیشت ہے آج کل گردی سنبھلتی ہوئی، تو اس میں ہمیں سب سے پہلے اپنے مسلمان بھائیوں اور دوست ملکوں کو ہی دیکھنا چاہیے، انہیں کو سہارا بننا چاہیے، تو میں تو اس کو بڑا اہم سمجھتا ہوں۔ لاسٹ ٹائم جیسے عمران خان نے بھی وزٹ وہاں کا کیا تھا، وہ ابھی جیسے وہ شہزادے صاحب بھی یہاں آ رہے ہیں، تو امیدیں تو بہت ہیں، بس ابھی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ویسے امیدیں تو ہم نے بڑی لگائی ہوئی ہیں اور انشاءاللہ بہتر ہوگا پاکستان کے لیے۔ دیکھیں، مڈل ایسٹ سے کوئی بھی سرمایہ کاری آ جائے، جیسے سعودی سے آ جائے، قطر سے آ جائے، کویت سے آ جائے، اسپیشلی سعودی جو ہمارے خاص بھائی ہیں، تو ہمارے ملک کے لیے بہت اچھا ہے، تاکہ ان کو ہم آرام سے واپس بھی کر سکتے ہیں، ریٹرن بھی کر سکتے ہیں ایک سرٹن ٹائم پیریڈ کے اندر، اور اس میں ہمیں کوئی فلیکسیبلٹی بھی مل جاتی ہے، اور اس میں کوئی رولز اینڈ ریگولیشن اتنے سخت نہیں ہوتے جتنے باقی ممالک سے ہوتے ہیں۔ سعودی کیونکہ ان کے ساتھ ہمارا بہت گہرا تعلق ہے، ہم بڑا احترام کرتے ہیں سعودی عرب کا، تو اس وجہ سے اگر وہ آئے ہیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے، تو ان کی بھی نیت یہی ہوگی کہ مطلب میوچل انڈرسٹینڈنگ اور میوچل کامیابی ہو دونوں ملکوں کی، تو آئی تھنک اس سے اتفاق بھی بڑھے گا، اور اس سے دونوں ملک کی عوام بھی آپس میں ذرا رابطے کھلیں گے، مزید مستحکم ہوں گے، اور پاکستان کے لیے بہترین ہم سمجھتے ہیں اس کو۔ دیکھیں، بہت ضروری ہے، ہماری ساری انڈسٹری چلتی ہے آئل پہ، اور ڈالر پرائسز ریز کرنے سے ملک کے اندر انفلیشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ اگر ہمیں کوئی سپورٹ مل رہی ہے تو ہمیں اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے اور اس کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔